shots. نئی گورنمنٹ آئی ہے جی اور پتہ نہیں کہ ان کا ابھی کیا ان کی اپروچ کیا ہوتی ہے کہ مزید ٹائم مانگتے ہیں کوئی اور ان کا مسئلہ ہے وہ کل تو ان کی کابینہ سویرنگ ان ہوئی ہے تو ڈیپینڈ کرتے ہیں سر ہماری اپروچ پازیٹیو ان شاء اللہ ٹھیک ٹھاک رہے گی چلو جی بچوں جی آ جاؤ